بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم حضره صهيب رومي رضي الله تعالى عنه ربح البيع يا ابا يحيى ربح البيع محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اي ابو يحيى يبيع يعني صوده تمہارے لیے بہت نفع بخش رہی تعرف هم میں سے کون ایسا ہوگا حضره رومي رضي الله تعالى عنه نہ پہچانتا ہو یا ان کی زندگی کے حالات سے واقف نہ ہو بلکہ کچھ نہ کچھ ضرور واقف ہوگا البتہ ہم ہم میں سے بہت سے لوگوں کو شاید اس بات کا علم نہ ہو کہ حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ رومی نہیں تھے بلکہ عربی تھے ان کے والد کا تعلق قبیلہ بنو نمیر اور ان کے والدہ کا تعلق قبیلہ قبیلہ بنو تمیم سے تھا اور دونوں قبیلے عرب کے تھے والد کی جانب سے نمیری اور والدہ کی جانب سے تمیمی تھے حضرت سہیب رضی اللہ تعالی عنہ روم کی طرف کیسے منسوب ہوئے یعنی انہیں رومی کیوں کہا جاتا ہے یہ ایک نہ بھولنے والا قصہ ہے جو تاریخ کی کتابوں میں محفوظ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باست سے تقریباً بیس سال پہلے کی بات ہے کسرا ایران کا بادشاہ اس کی طرف سے سنان بن مالک نمیری ابلا شہر کا گورنر تھا وہ اپنی اولاد میں سب سے زیادہ محبت اپنے پانچ سارا بچے صہیب سے کرتا تھا جس کی عمر اس وقت پانچ سال سے زیادہ نہ تھی صہیب کا چہرہ روشن اور بال سرخ تھے جو انتہائی خوبصورت دکھائی دیتے تھے چہرے اور خلیے سے تازگی اور خوشی ٹپکتی تھی اور ان کی روشن آنکھیں ان کی ذہانت شرافت کو ظاہر کرتی تھیں ان کو دیکھتے ہی باپ کا دل باغ باغ ہو جاتا اور دفتر کی ساری پریشانیاں ان کے ساتھ پیار کرتے ہوئے دور ہو جاتی تھیں رومی کہنے کی وجہ ایک مرتبہ صہیب رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں اپنے بچے اور خدام اور ملازمین کی ایک جماعت کے ساتھ آرام اور سیر و تفریح کے ارادے سے عراق کی ایک بستی سینا کے لیے روانہ ہوئی اس بستی پر رومی فوج کے ایک دستے نے اچانک حملہ کر دیا اس کے محافظوں کو قتل کر کے مارو اسباب لوٹ لیا اور بچوں کو گرفتار کر کے لے گئے ان گرفتار بچوں میں صہیب بھی تھا صہیب کو روم میں غلاموں کی ایک منڈی میں لے جا کر فروغ کر دیا گیا وہ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ اور ایک آقا کی خدمت سے دوسرے آقا کی خدمت میں منتقل ہوتے رہے اس معاملے میں ان کی حالت ان ہزار نوکروں اور غلاموں سے مختلف نہ تھی جن سے سرزمین روم کے حکمرانوں اور اس کے وزیروں کے محلات بھرے ہوئے تھے اس سے صہیب کو اس بات کا موقع ملا کہ وہ رومی معاشرے کے اندر گھس کر اور اس کی تہہ میں اتر کر اس کے اندرونی حالات سے واقف ہو سکیں اور اس کے اندر پائے جانے والی برائیوں سے براہ راست معلومات حاصل کر سکیں چنانچہ انہوں نے تمام برائیوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا جو رومیوں کے محلات میں کی جاتی تھی اور انہوں نے اپنے کانوں سے ظلم و ستم کی وہ ساری داستانیں سنی جو وہاں جاتی تھی. چنانچہ یہ سب کچھ دیکھنے اور سننے کے بعد سحیب کو اس معاشرے سے سخت نفرت پیدا ہو گئی وہ اپنے دل میں سوچتے تھے ان نامجتما ان کہا جا لا تو اس قسم کے گندے معاشرے کو زبردست طوفان ہی پاک کر سکتا ہے اس کے باوجود کے سہیب نے روم کے علاقے میں نشون اما پائی اور اس کے باشندوں کے درمیان پل بڑھ کر جوان ہوئے اور اس کے باوجود کہ وہ عربی زبان بھول چکے تھے لیکن یہ بات ان کے دل سے ایک لمحے کے لیے بھی فراموش نہیں ہوئی تھی کہ وہ عربی النسل اور میدان اور دیہات کے رہنے والوں میں سے ہیں وہ ہر وقت اس مبارک دن کے شوق اور انتظار میں رہتے تھے جس روز وہ غلامی کی ان زنجیروں کو توڑ کر پھینک دیں گے اور اپنے قبیلے سے جا ملیں گے انہوں نے ایک نصرانی کاہن کو اپنے اپنے ایک آقا سے یہ کہتے ہوئے سنا لق اقل زمان جزیرہ تل عربی نبی یوں یو صدق و رسالت و بن مریم و الناس من خرج الى النور وہ وقت اب قریب آ گیا ہے جب جزیرہ عرب کے شہر مکہ مکرمہ سے وہ نبی ظاہر ہوگا جو عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کی رسالت کی تصدیق کرے گا اور لوگوں کو گمراہی کی تاریکیوں سے نکال کر ہدایت اور روشنی کی طرف نکال لائے گا اس بات نے ان کے شوق میں مزید اضافہ کیا کہ وہ اس بری زندگی سے نکل کر ملک عرب میں چلے جائیں اور عرب کی طرف ان کا شوق بڑھ گیا پھر خوش قسمتی سے صہیب کو ایک ایسا سنہری موقع ہاتھ آ گیا جس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ اپنے آقاؤں کی غلامی سے بھاگ نکلے اور سیدھے مکہ مکرم مکہ مکرمہ کی طرف رخ کیا جو عربوں کا مرکز بھی تھا اور جس نبی کے مبعوث ہونے کی خبر کاہن نے دی تھی اس کے مبعوث ان کے مبعوث ہونے کی جگہ بھی تھی وہاں پہنچ کر مستقل طور پر انہوں نے اپنا ٹھکانہ مکہ کو بنا لیا ان کی زبان میں پائی جانے والی لکنت اور ان کے سرخ بالوں کی وجہ سے لوگ انہیں صہیب رومی کہنے لگے قبول اسلام وہ مکے کے ایک امیر اور سردار عبداللہ بن جدعان کے ساتھ شراکت میں تجارت و کاروبار میں مصروف ہو گئے اور اس میں انہوں نے کافی دولت کمائی صہیب اپنی کاروباری مصروفیات اور تجارتی سرگرمیوں کے باوجود اس نصرانی کاہن کی بات بھولے نہیں تھے جب بھی انہیں اس کی بات کا خیال آتا وہ بڑی حسرت کے ساتھ اپنے دل سے یہ سوال کرتے متا یقون وزالک وہ واقعہ کب پیش آئے گا اور پھر تھوڑی ہی مدت کے بعد اس سوال کا زندہ جواب ان کے سامنے تھا ایک روز سہیب تجارت کے سفر سے واپس مکہ مکرمہ تشریف لائے تو ان کو معلوم ہوا کہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کا اعلان کیا ہے اور وہ لوگوں کو ایک اللہ پر ایمان لانے کی دعوت اور نیک اعمال کی ترغیب دے رہے ہیں اور ناجائز گناہ کے کاموں سے منع کر رہے ہیں سہیب نے دریافت کیا علیہ سہو القیبون بالامین یہ وہی تو نہیں ہے جنہیں لوگ امین کی لقب سے پکارتے ہیں جواب دینے والے نے کہا بلا ہاں یہ وہی ہیں سحیب نے پرشوک لجے میں سوال کیا و این مکانو اس وقت وہ کہاں ملیں گے ان کا مکان کہاں ہے ان کو بتا دیا گیا فی دار الارقم ابن ابی الارقم عند الصفح ولیکن حذاری من این یراک احد من قریش فان فا رؤوک فعلو بک فعلو و انت رجل غریب لا عصبیت لک تحمیك ولا عشیرت عندک تنصرک و اس وقت ارقب ارق ابی ارقم کے مکان میں ہوں گے جو صفح کے قریب ہے لیکن اگر تم کو ان سے ملنا ہے تو ذرا احتیاط سے کام لینا کہیں قریش کے کسی آدمی کی نظر تمہارے اوپر نہ پڑ جائے اگر انہوں نے تم کو اس سے ملتے ہوئے دے ان سے ملتے ہوئے دیکھ لیا تو تمہارے ساتھ سختی سے پیش آئیں گے اور تم کو سخت اذیت پہنچائیں گے یہاں مکے میں تم ایک مسافر کی طرح ہو یہاں نہ تو تمہارا کوئی حامی و ناصر ہے جو تمہاری حمایت و مدد کرے گا نہ تمہارا قبیرہ اور خاندان ہے جو تمہاری نصرت کے لیے اٹھ کھڑا ہوگا عمار آپ کا کیا ارادہ ہے صحیب مکہ مکرمہ کے لوگوں سے نظریں چراتے ہوئے احتیاط کے ساتھ قدم اٹھاتے ہوئے دار ارقم کی سمت چل پڑے وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ دروازے پر عمار بن یاسر کھڑے ہیں صحیب انہیں پہلے سے جانتے تھے پہلے تو تھوڑی دیر تک شک و شبحے میں مبتلا رہے لیکن پھر ان کے قریب ہوتے ہوئے دریافت کیا ما ترید یا عمار عمار آپ کا کیا ارادہ ہے عمار بن یاسر نے کوئی جواب دینے کے بجائے الٹا ان سے سوال کر دیا بل ماں ترید ان اور آپ کس مقصد سے یہاں آئے ہیں سہیب نے جواب دیا ان الرجل عورت ما یقول میں اس شخص یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا چاہتا ہوں تاکہ اس کی باتیں سنوں امار بن یاسر نے کہا وانا ان اریدال اے میں بھی اسی خیال سے آیا ہوں سہیب نے کہا ادن برکت اللہ تب تو ٹھیک ہے آؤ اللہ کا نام لے کر ایک ساتھ چلیں سہیب بن سنان رومی اور عمار بن یاسر دونوں ایک ساتھ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور دونوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو بڑے غور اور توجہ سے سنا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری باتیں کانوں کے راستے سیدھے ان کے دلوں میں اتر گئی اور دونوں کے دل نور ایمان سے جگمگا اٹھے انہوں نے فوراً اپنے ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھا دیے اور کل میں شہادت پڑھ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے اور دن بھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چشمہ رحمت سے اچھی طرح سیراب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخراق و سیرت سے بھرپور فائدہ حاصل کرتے رہے جب رات کی تاریخی ہر طرف چھا گئی اور ہر طرف خاموشی ہو گئی تو دونوں تاریخی کے پردے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے نکلے اور اس وقت وہ دونوں اپنے سینوں میں وہ روشنی لیے ہوئے تھے جو ساری دنیا کو منور کرنے کے لیے کافی تھی